तफसीर इब्न कतीर सूरह आले इमरान आयत नंबर 78। And verily among them is a party who distort the book with their tongues। और उनमें से कुछ लोग एक ऐसा गिरोह है जो अपनी जबान को तोड़ मरोड़ के मतलब किताब में से मतलब जो भी वो मतलब पढ़ता है वो ऐसे जबान को मोड़ के उसको कुछ का कुछ पढ़ता है, so that you may think it is from the book, ताकि तुम ये समझो कि ये तो किताब में से पढ़ा जा रहा है ना, but it is not from the book, लेकिन वो किताब में से नहीं है। यहाँ भी अल्लाह ने इस बात को साफ कर दिया कि नहीं वो किताब में से नहीं है। एंड दे से, और वो कहते हैं दिस इज फ्रॉम अल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से। यानी तुमको अगर किसी से कोई काम करवाना है, कोई बात उसको बोलनी है कि भाई, तो अब तुम क्या कर रहे हो, अल्लाह का नाम लेके झूठ बोल रहे हो ना, बट इट इज नॉट फ्रॉम अल्लाह। अल्लाह कहता नहीं ये अल्लाह की तरफ से नहीं है। एंड दे स्पीक अ लाई अगेंस्ट अल्लाह वाइल दे नो इट, और ये अल्लाह की तरफ एक झूठ घड़ रहे हैं, यानी झूठ बोल रहे हैं, अल्लाह के खिलाफ जा रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, जबकि वो जानते हैं। द जूज ऑल्टर अल्लाह's वर्ड्स, यहूदी जो है अल्लाह के जो भी वर्ड्स है, अल्लाह के जो भी कलाम है, उसको तोड़ मरोड़ के मतलब कुछ का कुछ बनाते हैं, उसको ऑल्टर करते हैं। अल्लाह सेज़ व इन्ना मिनहुम लफरीकन यलऊना अलसीनतहुम बिल किताबे लितहसबूहु मिनल किताबे वमा हुआ मिनल किताबे व यक़ूलूना हुवा मिन इंदिल्लाहि वमा हुवा मिन इंदिल्लाह एंड वेरिली अमंग देम इज अ पार्टी हु डिस्टॉर्ट द बुक विद देयर टंग्स। और इनमें से एक गिरोह ऐसा है जो किताब में से यानी मतलब पढ़ते हुए अपनी जबान को ट्विस्ट करता है, सो दैट यू मे थिंक इट इज फ्रॉम द बुक, ताकि तुम ये समझो कि ये तो किताब में से ही है ना जो पढ़ा जा रहा है, बट इट इज नॉट, बट इट इज नॉट फ्रॉम द बुक एंड दे से दिस इज फ्रॉम अल्लाह, बट इट इज नॉट फ्रॉम अल्लाह। तो अल्लाह कह रहा है कि ये किताब में से भी नहीं है, और जब वो ये कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से, तो अल्लाह कहता नहीं ये अल्लाह की तरफ से भी नहीं है। Allah states that some Jews, may Allah's curses descend on them, distort Allah's words with their tongues, change them from their appropriate places, and alter their intended meanings. अल्लाह यहाँ पर बता रहा है कि कुछ यहूदी ये काम करते हैं कि अल्लाह की लानत उनके ऊपर हो, कि वो अल्लाह के जो वर्ड्स है, अल्लाह के जो कलाम है, अल्लाह के कलमे, उसको बदल देते हैं, चेंज कर देते हैं अपनी जबानों से थोड़ा सा तोड़ मरोड़ के, और उनकी असली जगह से उनको हटा के दूसरी जगह पे यानी रख देते हैं, और फिर जो उसका असली मीनिंग है वो उसको बदल देते हैं। दे डू दिस टू डिसीव द इग्नोरेंट पीपल, ये वो इसलिए करते हैं ताकि जो भी मतलब गाफिल लोग हैं या इग्नोरेंट हैं, उनको पढ़े लिखे नहीं, जाहिल है या उनको समझ नहीं है, तो उनको धोखा दो। जो उनको जो बात तुमको समझानी है तुम वो उनको बता रहे हो, अल्लाह ने जो लिखी वो नहीं। बाय मेकिंग इट अपीयर दैट देयर वर्ड्स आर इन द बुक ऑफ अल्लाह, और ऐसा बताते हैं, जाहिर ये करते हैं कि ये तो अल्लाह की किताब के अंदर के वर्ड्स हैं, जबकि वो अल्लाह की किताब के अंदर के वर्ड्स नहीं हैं। They do this to deceive the ignorant people by making it appear that their words are in the book of Allah, कि अल्लाह की किताब पे है ये। They attribute their own lies to Allah, और जो झूठ उन्होंने खुद बोला वो अल्लाह की तरफ मतलब अल्लाह की तरफ वो मंसूब करते कि यानी कि जो झूठ उन्होंने बोला है, even though they know that they have lied and invented falsehood, जबकि उनको अच्छी तरह मालूम है कि वो झूठ बोल रहे हैं, उन्होंने एक झूठ को इन्वेंट किया है, घड़ा है, और घड़े हुए झूठ को अल्लाह की तरफ तुम वो कर रहे हो कि ये अल्लाह की तरफ से है,
Therefore Allah said, اسی لیے اللہ نے کہا وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ, and they speak a lie against Allah while they know it. اور وہ جھوٹ کہتے ہیں اللہ کے خلاف جبکہ وہ جانتے ہیں، یعنی انہیں پتا ہے کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں. مجاہد الشعبی الحسن قتادہ and الرابی بن انس said that يَلْعُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ, who distort the book with their tongues, means اس کا مطلب ہے they alter them, یعنی Allah's words, اللہ کے جو کلام ہے، اللہ کے جو words ہیں وہ اس کو بدل دیتے ہیں، چینج کر دیتے ہیں، اس میں کمی بیشی یا زیادتی کر دیتے ہیں. Al-Bukhari reported that Ibn Abbas radiyallahu anhuma said, the ayah means they alter and add, although none among Allah's creation can remove the words of Allah from his books. They alter and distort their apparent meanings. تو انہوں نے کہا کہ یہ اس آیت کا مطلب ہے کہ وہ اللہ کے جو بھی مطلب ورڈز ہے وہ اس کو چینج کر دیتے ہیں، بدل دیتے ہیں، جبکہ اللہ کی مخلوق میں سے کوئی بھی اللہ کے ورڈز، اللہ کے کلمے، اللہ کا کلام اس کی کتاب میں سے نہیں نکال سکتا، نکالنا ہی نہیں چاہیے، وہ نکال نہیں سکتا. دے آلٹر اینڈ ڈسٹارٹ دیئر اپرنٹ میننگ، تو جو اس کا اصلی میننگ ہے وہ اس کو چینج کر کے، بدل کے، توڑ مروڑ کے جو میننگ ان کو بتانا ہے وہ میننگ لے آتے. وہب بن منبہ said, the Torah and the Injil remain as Allah revealed them and no letter in them was removed. تو انہوں نے یہ کہا کہ تورات اور انجیل جو ہے اللہ نے اس کو جیسی نازل کیا تھا وہ ویسی کی ویسی ہے، اور اس میں سے کوئی بھی ایک حرف بھی مطلب نکالا نہیں گیا ہے. However, the people misguide others by addition and false interpretation. لیکن لوگ جو ہے وہ گمراہ کرتے ہیں دوسروں کو، یا تو اس میں اضافہ کرتے ہیں اور یا تو پھر اس کو غلط طریقے سے مطلب انٹرپریٹ کرتے یا بتاتے ہیں. Relying on books that they wrote themselves, جو خود نے کتابیں لکھی ہے اس پہ زیادہ ان کو بھروسہ ہے. Then وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, they say, پھر وہ کہتے ہیں this is from Allah, یہ تو اللہ کی طرف سے ہے, but it is not from Allah, لیکن وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے. As for Allah's books, they are still preserved and cannot be changed. اور اللہ کی جو کتاب ہے وہ محفوظ ہے، وہ برابر حفاظت سے ہے اور اس کے اندر کہیں کوئی تبدیلی نہیں. ابن ابی حاتم recorded this statement. However, if Wahab meant the books that are currently in the hands of the people of the book, then we should state that there is no doubt that they altered, distorted, added to, and deleted from them. تو جو یہ وہاب ہیں انہوں نے جو کہا کتاب جو ان کی تورات اور انجیل کے بارے میں، لیکن یہاں پر ابھی کہا جا رہا ہے کہ اگر وہ ابھی کی جو کتابیں، جو آج کے اہل کتاب جو لوگ ہیں، پیپل آف دا بک، ان کے ہاتھوں میں جو کتاب ہے آج کی ڈیٹ میں، تو اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے اور نہ ہی اس کو توڑ مروڑ کے بدلایا نہیں ہے، یا اس میں کوئی اضافہ یا ایڈنگ یا کہیں اس میں سے کوئی مطلب ڈیلیٹ کر دیا گیا یا نکال دیا گیا اس میں سے کوئی سینٹنس یا کوئی ورڈ، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ چیز ہوئی ہے. فار انسٹنس دا عربک ورژنز آف دیز بکس کنٹین ٹریمینڈس ایرر، یعنی یہ کتابیں جو ہیں ان کا عربی جو مطلب ورژن ہے، عربی میں جو لکھی گئی ہے اس میں بہت ساری غلطیاں ہیں. many additions and deletions and enormous misinterpretation، یعنی اس کے اندر کافی اضافہ بھی ہے اور
گھٹایا بھی گیا ہے، اندر سے مٹایا بھی گیا ہے، اور بہت ساری چیز کو غلط طریقے سے بیان کیا گیا ہے. Those who rendered these translations have incorrect comprehension in most. Rather, all of these translations, یعنی سارے ہی جو ٹرانسلیشنز ہے یا جن کو پبلش کیا گیا ہے یا جو بھی مطلب اس کو مطلب اگر اس کو یعنی مطلب اس کو بنایا گیا ہے یا پبلش کیا گیا ہے تو اس کا جو بھی مطلب سمجھنا یا جو بھی اس کا ہے وہ پورا کے پورا غلط ہی ہے. تمام اس کا ٹرانسلیشن، اس کا جو بھی مطلب ترجمہ. If Wahab meant the books of Allah that he has with him، تو اگر وہاب کا یہ کہنا ہے کہ بھئی جو اللہ کی کتابیں جو ان کے خود کے پاس ہے اگر، then indeed these books are preserved and were never changed. ہو سکتا ہے وہ کتابیں وہ ہوں گی جو کہ بہت حفاظت سے رکھی گئی ہوں گی اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہوگی، تو ہو سکتا ہے یہ وہ کتاب کے بارے میں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت والیہ انیب. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.